औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के कौम को किसने बहकाया और कैसे कौम लूत पर अज़ाब भेजा गया और वो इंसान से पत्थर कैसे बन गए जो आज तक इबरत का निशान बने हुए हैं। कौम लूत जिन्होंने ऐसी बदकारी और बुराई का ऐजाद किया जो उनसे पहले किसी ने ना किया, ऐसी बदकारी जिसकी मिसाल तारीख में कहीं नहीं मिलती। उस कौम ने ऐसा क्या काम किया था और उनका क्या अंजाम हुआ था। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा नबी थे। आपके वालिद का नाम हारान था जो तारीख के बेटे थे। आप अलैहिस्सलाम की पैदाइश इराक़ के शहर ऊर में हुई थी। उस शहर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मस्कन था। दरअसल हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद हारान हज़रत इब्राहीम के सगे भाई थे, यानी हज़रत लूत हज़रत इब्राहीम के भतीजे थे। क्योंकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद उनके बचपन में ही इंतकाल कर चुके थे, लिहाजा हज़रत लूत को हज़रत इब्राहीम ने बेटा बनाकर पाला था। आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में से शामिल हैं। आप हज़रत इब्राहीम के ज़माने में अहले सदूम की रहनुमाई के लिए मनसब पर फाइज हुए। हज़रत लूत के बहुत सारे मोजज़ात हैं। आप अलैहिस्सलाम जिस वक्त बारिश के लिए दुआ करते थे तो आसमान बादलों से भर जाता और खूब बारिश होती थी। हज़रत लूत जिस पत्थर पर सर रख कर सोते, उस पत्थर पर आप अलैहिस्सलाम के सर मुबारक का निशान बन जाता था। सदूम वो इलाका था जहाँ लूत अलैहिस्सलाम माबूस फरमाए गए। सदूम के आसपास 5 नहायत ही खूबसूरत शहराबाद थे, जिनमें से हर एक की आबादी 1 लाख इंसानों से ज़्यादा थी। ये इलाके नहायत ही सरसब्ज़ व शादाब और कुदरत की फयाज़ी का हसीन शाहकार थे। इनमें बागात की कसरत थी। लहलहाती खेतियाँ यहाँ की ज़रूरत से कहीं ज़्यादा पैदावार देती थी। शाम और इसराइल के दरमियान बसा हुआ ये इलाका नहायत ही ज़रखेज़ था। वहाँ तरह तरह के अनाज, फल, मेवे बकसरत पैदा होते थे और यही वजह थी कि आसपास की बस्तियों के लोग भी अपनी मुआशी और ग़िज़ाई ज़रूरत के लिए उन बस्तियों की तरफ आते थे। मगर ये बात अहले सदूम के लोगों को बिल्कुल भी पसंद न थी। उनके ख़्याल में उनके खेतों में पैदा होने वाली सब्जियों और अनाज पर सिर्फ उनका ही हक था। वो यही चाहते थे कि उनकी बस्तियों में दूसरे इलाके के लोग ना आएं। एक दिन सदूम के लोग इस बात पर गौर व फिक्र कर रहे थे कि बाहर से आने वाले लोगों को कैसे रोका जाए कि इब्लीस एक बुज़ुर्ग की शक्ल में उनकी महफिल में आया और कहा कि अगर तुम उनसे पीछा छुड़ाना चाहते हो तो मेरे कहे पर अमल करो। उस अजनबी बुज़ुर्ग की बात लोगों ने बहुत तवज्जो से सुनी। इब्लीस ने कहा, मैं कल बताऊंगा। दूसरे दिन इब्लीस एक खूबसूरत जवान लड़के के बेस में आया और उन्हें औरतों की बजाय मर्दों के साथ फेले बद करना सिखाया। और इब्लीस ने कहा कि अगर तुम उन बस्तियों के लोगों से निजात चाहते हो जो तुम्हारी बस्ती में आ जाते हैं, तो ऐसा करो जब भी कोई आए तो तुम लोग ज़बरदस्ती उसके साथ अपनी ख्वाहिश पूरी करो। इस तरह ये लोग इस बस्ती में आना छोड़ देंगे। इब्लीस का बहकाना था कि अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए मर्दों से बदफेल उस कौम का दस्तूर बन गया। यहाँ बेहयाई आम हो गई थी। हुक्मरान, सरदार, हत्ता कि हर तबके में ये अमल फैल गया। बड़ी महफिल में ये लोग इस फहाशी के काम को करके खुश होते थे। कोई भी महफिल इस काम के बगैर अधूरी समझी जाती थी। खासकर मुसाफिरों में से अगर कोई खूबसूरत लड़का होता तो ये लोग उसे अपना शिकार बना लेते। तारीख़ बताती है कि अहले सदूम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सख्त जालिम, धोखेबाज और बदमुआमला थे। कोई मुसाफिर उनके इलाके से बखैरियत न गुज़र सकता था। कोई गरीब उनकी बस्तियों से रोटी का एक टुकड़ा न पा सकता था। बारहा ऐसा होता था कि कोई मुसाफिर उनके इलाके में पहुंचकर फाकों से मर जाता था और ये लोग उसके कपड़े उतार कर उसकी लाश को बरहना दफन कर देते थे। अपनी वादी को उन्होंने एक बाग बना रखा था जिसका सिलसिला मीलों तक फैला हुआ था, जिसमें वो इंतहाई बेबाकी से एलानिया बदकारियाँ करते थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें तौहीद की दावत दी और बदकारी के घिनौने अमल से तौबा करने का हुक्म दिया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम बेहयाई क्यों करते हो? क्यों तुम औरतों को छोड़कर मर्दों की तरफ लज्जत अंदोज़ होने के लिए माइल होते हो? हकीकत ये है कि तुम अहमक लोग हो।
حضرت لوط علیہ السلام دن رات اہل سدوم کو واعظ و نصیحت کیا کرتے، لیکن قوم پر اس کا کوئی اثر نہ ہوتا، بلکہ وہ بہت فخریہ انداز میں یہ کام کرتے تھے۔ انہیں حضرت لوط علیہ السلام کا سمجھانا بھی برا لگتا تھا، لہٰذا انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ اگر تم اسی طرح ہمیں برا بلا کہتے رہے اور ہمارے کاموں میں مداخلت کرتے رہے تو ہم تمہیں اپنے شہر سے نکال دیں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے نصیحت و تبلیغ کا سلسلہ جاری رکھا، لہٰذا ایک دن اہل سدوم نے خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اب تک ان کی اس فحاشی اور بدکاری کے باوجود ان کو ڈیل دے رکھی تھی، لیکن جب انہوں نے حضرت لوط سے ایک دن کہا کہ اگر تم سچے ہو تو ہم پر عذاب لے آؤ، لہٰذا ان پر عذاب الہی کا فیصلہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص فرشتوں کو زمین پر روانہ کر دیا۔ وہ فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام ہیں۔ پھر یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر تشریف لے آئے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام نے ان نوعمر خوبصورت لڑکوں کو دیکھا تو سخت پریشانی اور گھبراہٹ میں مبتلا ہو گئے۔ انہیں یہ خطرہ محسوس ہوا کہ اگر ان کی قوم کے لوگوں نے انہیں دیکھ لیا تو نہ جانے وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا نام وائلہ تھا۔ وہ آپ علیہ السلام پر ایمان نہ لائی تھی، وہ دراصل منافقہ تھی اور کافروں کے ساتھ تھی، لہٰذا اس نے جا کر اہل سدوم کو یہ خبر دے دی کہ لوط کے گھر نوجوان لڑکے مہمان ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہ سن کر بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا، اے قوم، یہ جو میری قوم کی لڑکیاں ہیں یہ تمہارے لیے جائز اور پاک ہیں، اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی شائستہ آدمی نہیں؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بات سن کر وہ لوگ بولے کہ تم بخوبی واقف ہو کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی حاجت نہیں، اور جو ہماری اصل چاہت ہے اس سے تم بخوبی واقف ہو۔ اس شرمناک جواب سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ فعل بد میں کس حد تک محو تھے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم دوڑتی ہوئی ان کے گھر کی طرف آئی تو حضرت لوط علیہ السلام نے گھر کے دروازے بند کر دیے اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ ان بدکار لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کر لیا اور کچھ لوگ دیوار پر چڑھنے کی بھی کوشش کرنے لگے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت زیادہ گھبرائے ہوئے تھے۔ فرشتے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی بے بسی اور پریشانی کا یہ عالم دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے فرمایا، اے لوط، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکیں گے، ابھی کچھ رات باقی ہے، تم اپنے گھر والوں کو ساتھ لے کر چل پڑو اور تم میں سے کوئی بھی مڑ کر پیچھے نہ دیکھے۔ اہل سدوم حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنے پر بازد تھے، لہٰذا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے باہر نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا، جس سے ان کی آنکھیں باہر نکل آئی اور ان کی بصارت زائل ہو گئی۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط علیہ السلام کے پاس بدنیتی سے آئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت حال جان کر مطمئن ہو گئے اور اپنے گھر والوں کے ساتھ رات ہی کو نکل کھڑے ہوئے۔ بیوی بھی ان کے ساتھ ہی تھی، لیکن کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف پلٹ آئی اور قوم کے ساتھ جہنم رسید ہو گئی۔ صبح کا آغاز ہوا تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بستی کو اپنے پر سے اکھاڑ دیا اور پھر اپنے بازوؤں پر رکھ کر آسمان پر چڑھ گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے کتے کے بھونکنے اور مرغوں کے بولنے کی آواز سنی۔ پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش ہوئی۔ ہر پتھر پر مرنے والوں کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان کو لگتے تو سر پاش پاش ہو جاتے تھے۔ صبح سے شروع ہونے والا یہ عذاب اشراق تک پوری بستی کو نیست و نابود کر چکا تھا۔ قوم لوط کی ان خوبصورت بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے انتہائی بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ سمندر کے اس خاص حصے میں کوئی جاندار، مچھلی، مینڈک وغیرہ زندہ نہیں رہ سکتے، اس لیے اسے ڈیڈ سی یعنی بحریہ مردار کہا جاتا ہے، جو اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔ ماہرین آثار نے 10 سالوں کی تحقیق و جستجو کے بعد اس تباہ شدہ شہر کو دریافت کیا تھا۔ تحقیقات سے پتہ یہ چلا تھا کہ اس شہر میں زندگی بالکل ختم ہو چکی ہے۔ اس شہر کے راستے اور کھنڈرات کو دیکھ کر ماہرین نے یہ اندازہ لگایا کہ جب یہ شہر تباہ ہوا تو اس وقت لوگ روزمرہ کے کاموں میں مشغول تھے،
اور یہاں زندگی اچانک ختم ہو گئی تھی۔ اہل سدوم جنہیں پتھر بنا دیا گیا تھا، ان کے بت ابھی تک بحریہ مردار کے پاس موجود ہیں، جو تا قیامت لوگوں کے لیے ایک عبرت ہیں۔ روایتوں کے مطابق ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے شیطان سے پوچھا کہ کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کے نزدیک سب سے بدترین عمل کیا ہے؟ ابلیس بولا کہ جب مرد مرد سے بدفعلی کرے اور عورت عورت سے خواہش پوری کرے۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص پر اللہ پاک کی لعنت ہو جو قوم لوط والا عمل کرے۔ سامعین، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اسلام ورلڈ چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔